مجھے یہ شعر بڑا پسند ہے، اسی نے بڑی خوبصورت بات کہی تھی. کہنے والا کہتا ہے، گویا میں رہا رہینے ستم ہائے روزگار. بھائی کمانا بھی تو ہے، کماواں گے تو بل دیں گے. بھائی کمانا بھی تو ہے، کمائیں گے تو بچوں کی فیس دیں گے، کمائیں گے تو گھر میں کچھ کھانے کو آئیں گے نا. کمانا بھی مجبوری بن گیا، کمانا ہے بھائی، حکم ہے کمانے کا. وہ پہلے جمرے میں اپنے اس درد کا شاعر اظہار کرتا ہے، کہتا ہے، گویا میں رہا رہینے ستم ہائے روزگار، لیکن تیرے خیال سے غافل نہیں رہا ہے. باوے میں کام چ لگا رہا، لیکن میرے محبوب میرا دھیان تیرے علی رہا. اسی طرح بن جاؤ حضرت، باوے کام لگے رہو لیکن حضرت دھیان اللہ والی رہے، دھیان حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف ہی رہے. گویا میں رہا رہینے ستم ہائے روزگار، لیکن تیرے خیال سے غافل نہیں رہا. اور قربان جاؤں حضرت، کئیوں نے تو ایجا یاد کیتا کہ انہوں نے بھولیا ہی نہیں ہے. انہیں ہر چیز میں سے محبوب کا جلوہ دکھائی.